یحلفون باللہ ما قالوا، وہ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں کہ انہوں نے یہ بات نہیں کہی، یا حضور کی بے ادبی کر دیتے ہیں اور پھر جب ان کی گرفت کی جائے تو یہ جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، نہیں نہیں ہم تو حضور سے بڑی محبت کرتے ہیں، ہم کیسے ایسی بات کہہ سکتے ہیں. وَلَقَدْ قَالُوا کلیمت الْكُفْرِ، بے شک انہوں نے کلمہ کفر کہا. وَكَفَرُوا بَعْدَ اسلامِهِمْ، اور اسلام لانے کے باوجود اب کافر ہو گئے. وَهَمُّوا بِمَا لَمْ يَنَالُوا، اور انہوں نے اس چیز کا ارادہ کیا جسے وہ نہ پا سکے. انہوں نے اسلام کو نقصان پہنچانے، مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کا ارادہ کیا، وہ ارادے میں کامیابی نہ ہوئی، تو اب وہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم نے یہ بات نہیں کہی. منافقوں کی عادت تھی کہ وہ پہلے کوئی جھوٹی بات کہتے، کسی کو بہکانے کی کوشش کرتے. اگر کوئی بہک جاتا اور ان کی باتوں میں آ جاتا تو ٹھیک ہے، اور اگر وہ سامنے سے انہیں جواب دیتا اور حضور کی تعظیم کا درس دیتا اور یہ شکایت کر دیتا تو یہ جھوٹ بول دیتے کہ ہم نے تو اس کو کہا ہی نہیں، یہ ہماری دشمنی میں کہہ رہا. اس طرح جو ہے یہ بات چونکہ تنہائی میں کہی ہوئی ہوتی، ان کا کوئی گواہ نہ ہوتا، اللہ تبارک و تعالی نے ان کے راز کو کھول دیا اور بتا دیا کہ انہوں نے ایسی باتیں کہی ہیں، اب یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم نے ایسی باتیں نہیں کہیں. یہ مسلمانوں سے جلتے ہیں، صحابہ کرام سے حسد رکھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ حضور نے صحابہ کرام کو دنیا اور آخرت کے خزانوں سے مالا مال کر دیا، اور صحابہ کرام کو وہ مقام دیا انبیاء اور خاص خاص فرشتوں کے بعد سب سے بلند و بالا مقام صحابہ کرام کا ہے. شکرنا وما نقمو، انہیں کیا چیز بری لگی؟ صرف یہی چیز بری لگی، الا انہیں برا نہ لگا مگر، یعنی صرف یہی بات بری لگی، ان اغناہم اللہ ورسولہ من فضلی، کہ اللہ اور اس کے رسول نے اپنے فضل سے مسلمانوں کو غنی کر دیا. اب دیکھیں غنی کرنے والا اللہ ہے، لیکن یہاں فرمایا اللہ نے بھی غنی کیا اور رسول نے بھی غنی کیا. پتہ چلا دینے والا اللہ ہے، تقسیم فرمانے والے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اس قرآن کی آیت کے باوجود بھی کوئی حضور کے مقام و مرتبے کو اگر تسلیم نہیں کرتا تو وہ قرآن پاک کے نور سے منور نہیں ہے. فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَّهُمْ، پھر اگر وہ توبہ کر لیں تو ان کے لیے بہتر ہے. وَإِن يَتَوَلَّوْا، پر اگر وہ منہ پھیر لیں، يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اللہ انہیں دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب دے گا، دنیا بھی ان کی تباہ ہوگی اور آخرت میں بھی تباہی ہے. وما لهم في الارض من ولي ولا نصير، ان کے لیے زمین میں نہ کوئی دوست ہوگا نہ کوئی مددگار ہوگا جو اللہ کے عذاب سے انہیں بچا سکے.